2024 का खजूरों का एतवार मनाया जाने को है और खुदा ने मेरे दिल में बात रखी कि मैं आप तक इस साल के लिए एक रूहानी पैगाम पहुंचाऊं जिसके वसीला से हम बरकत पा सकें। सो बाइबल मुकद्दस में अगर हम खजूरों के एतवार की बात करें तो दो सवाल जिन पर आज हम गौर करेंगे वो ये है कि पहली बात कि उस दिन ऐसा क्या हुआ कि एक बहुत बड़ी भीड़ यीशु के आगे और पीछे खुशी से नारे मार रही थी और यीशु को बादशाह कहकर पुकार रही थी। और दूसरी बात, यीशु मसीह हैकल में क्यों गए और उन्हें हैकल को साफ क्यों किया। इन दो सवालों पर आज गौर करेंगे और खुदावंद नए भेद हम पर आश्कारा करेगा। और मैं यकीन रखता हूं कि ना सिर्फ आप खुद मुकद्दस कलाम को जानेंगे बल्कि दूसरों के साथ शेयर करेंगे और इस चैनल के साथ बने रहेंगे ताकि हम मिलकर खुदा के कलाम में बढ़ते और तरक्की करते जाएं। सो सियाको समात पर अगर गौर करें तो मुकद्दस कलाम में तहरीर ये है कि उस दिन जबकि खुदावंद यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हुए तो आखिर ऐसा क्या हुआ कि इतनी बड़ी भीड़ यीशु की चारों तरफ थी। तो याद रहे इसके पीछे जो पसे पड़ता बात थी वो ये थी, कलाम कहते हैं यीशु मसीह बैतनिय्याह से यरूशलेम की जानिब आ रहे थे। अब याद रहे बैतनिय्याह तकरीबन 2 किलोमीटर तकरीबन 2 मील के फासले पर, यरूशलेम से 2 मील के फासले पर था। और कलाम कहते हैं कि बैतनिय्याह के अंदर कुछ ऐसा हुआ जिसने यीशु मसीह की शोहरत को बहुत ज्यादा कर दिया। हाँ, यीशु ने उससे पहले भी मुकद्दस कलाम में तहरीर है कि यीशु के हाथ के नीचे अंधे देखते, लंगड़े चलते, मुर्दा जिंदा होते। लेकिन मुकद्दस कलाम में पढ़कर देखें कि 4 रोज का लाजर जो कब्र में पड़ा था, जिसके बारे में ये कहा गया कि अब तो उसमें से बदबू आती होगी, गालिबन कीड़े उसके बदनों को खा रहे होंगे। कलाम कहते हैं यीशु लाजर की कब्र पर गया और खड़े होकर आवाज दी, लाजर निकला। और कलाम में लिखा है यीशु मसीह के इख्तियार से भरी हुई आवाज के तहत लाजर मुर्दों में से कफन समेत बाहर आ गया। सो भेद तो बहुत बड़ा है कि खुदावंद यीशु मसीह जब मुर्दों में से जिंदा हुए तो कलाम में लिखा है यीशु का कफन कब्र के अंदर, लेकिन यीशु ने जो आखिरी मुर्दा जिंदा किया वो कफन समेत बाहर आया ताकि पैगाम दिया जाए ईमानदारों को कि यीशु ने कहा, देख मैं मर गया था और अब मैं अब्दुल आबाद जिंदा रहूंगा। लाजर को दोबारा कफन की जरूरत है, लेकिन यीशु एक बार मुआ तो फिर मौत पर ऐसा गालिब आया कि अब मौत का उस पर कोई इख्तियार नहीं है। सो कफन कब्र में ही छोड़ दिया। अब मुकद्दस कलाम में लिखा है जब लाजर जिंदा हुआ तो ये लाजर का जिंदा होना, ये कलाम में लिखा है ये तो जंगल की आग की तरह फैल गई खबर। और लिखा है ये खबर इस कदर फैली कि आप पढ़कर देखें कि रब्बी जो है वो तो यहां तक कहना शुरू हो गए कि हम ना सिर्फ लाजर यीशु को बल्कि लाजर को जिसे उसने मुर्दों में जिंदा किया उसे भी कत्ल कर डालें। इसी खबर की वजह से कलाम में लिखा है जब बैतनिय्याह से यीशु चले तो आस्ता आस्ता भी उनकी साथ जुड़ती चली गई और आस्ता आस्ता वो एक बड़े जुलूस की शक्ल उन्होंने इख्तियार कर ली और यरूशलेम के पास तो गोया वो हुआ। कलाम कहता है बड़ी भीड़ पीछे और आगे थी और चारों इंजीलों में इस वाक्य को कलमबंद किया गया। अगर हम मुकद्दस मत्ती की इंजील पढ़े तो वहां पर लिखा है कि इब्ने दाऊद को होशाना, मुबारक है जो खुदावंद के नाम से आता है। इब्ने दाऊद की बादशाही आती है, दाऊद के बेटे की बादशाही आ रही है। अगर हम मरकस की इंजील 11वें बाब को पढ़े तो लिखा है दाऊद की बादशाही आ रही है। लूका 19वें बाब को पढ़े तो लिखा मुबारक है वो बादशाह जो खुदावंद के नाम से आता है। और फिर यूहन्ना 12 बाब पढ़े तो लिखा है इस्राएल का बादशाह आ रहा है। अब पूरी की पूरी वो तमाम तर इस्राएली अहले यहूद वो यीशु मसीह को बादशाह कहकर पुकार रहे हैं। वो कहते हैं दाऊद की बादशाही आ रही है, दाऊद का फर्जंद बादशाही के लिए आ रहा है। और वजह मुकद्दस कलाम में पढ़कर देखें कि क्यों ये बड़ी भीड़ डालियां लेकर यीशु के इस्तकबाल को निकली हुई है। वजह क्यों उन्होंने वो देखा जो आज से पहले ना देख सके कि 4 रोज हुए एक शख्स मुर्दा है, उसकी बंद सांसों को बहाल करने वाला वाकई बादशाह है। और लोग इस कदर पुरजोश इसीलिए थे। अगर आप मुकद्दस यूहन्ना की इंजील 12वां बाब पढ़ें तो लिखा है बस उन लोगों ने ये गवाही दी
جو اس وقت اس کے ساتھ تھے، جب اس نے لازر کو قبر سے باہر بلایا اور مردوں میں سے جلایا تھا، اسی سب سے لوگ اس کے استقبال کو نکلے۔ کلام لکھے کس سبب سے لوگ نکلے؟ لکھا اسی سبب سے یسوع کے استقبال کو نکلے کہ اس نے مردوں میں سے لازر کو زندہ کیا۔ اور کلام میں لکھا ہے فقیہ اور فریسی ان نعروں کو سن کر لوگوں کو چپ کرانا چاہتے ہیں، لوگوں کو خاموش کرانا چاہتے تھے کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ تو کلام میں لکھا یسوع نے کہا آج تو وقت ہے کہ اب کہہ دیا جائے کہ میں بادشاہ ہوں۔ کلام میں لکھا یسوع نے کہا آج اگر یہ خاموش رہے تو پتھر چلا اٹھیں گے۔ وقت ہے آج کہا جائے۔ اور کلام میں لکھا ہے انہوں نے کہا دیکھو جہان اس کا پیرو وہ چلا۔ اور اب یاد رہے جب بنی اسرائیل یہ نعرے لگا رہے تھے تو وجہ کیا تھی؟ وجہ کیا تھی جب وہ یہ کہہ رہے تھے دیکھو بادشاہی آ رہی ہے، دیکھو بادشاہ آ رہا ہے، ابن داؤد کی بادشاہی آ رہی ہے، مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ تو اس کی وجہ یاد رہے وہ یہی ہے کیونکہ بنی اسرائیل شروع سے یہ جان رہے تھے، وہ سن رہے تھے، انہیں عہد عتیق میں وہ وعدے یاد تھے جو خداوند نے کیے، اور انہیں ہیکل کے اندر بار بار بتایا جاتا کہ خداوند نے ابراہیم سے کلام کیا بادشاہ تیرے سنب سے پیدا ہوں گے۔ وہ جانتے تھے خدا نے یہ وعدہ اسحاق سے دہرایا، وہ یہ بھی جانتے تھے خدا نے یعقوب سے کہا تیرے 12 فرزند ہیں لیکن یہودا سے سلطنت نہیں چھوٹے گی، بادشاہ یہودا کی نسل سے برپا ہوگا۔ اور پھر آپ کو یاد ہوگا اگر دوسرا سیموئیل کی کتاب پڑھیں اس کے 7ویں باب 12ویں آیت میں خداوند نے یہ وعدہ داؤد سے کیا دیکھ تیرے سلب سے آئے گا وہ جو ہیکل کو بنائے گا، جو تیرے تخت پر بیٹھے گا، اور اس کی بادشاہی کی انتہا نہ ہوگی اور اس کی بادشاہی ہمیشہ رہے گی۔ سو کیسے بنی اسرائیل کو یہ بات خداوند بتا رہا ہے؟ خداوند نے ابراہیم سے کہا، اسحاق سے کہا، یعقوب سے کہا، پھر خداوند نے کلام کہتا ہے داؤد سے کہا، اور پھر یسایہ نے تو صاف کہہ دیا کہ دیکھو کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی، ہم ایک لڑکا تو ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا، لکھا ہے ہمیں ایک بیٹا بخشا گیا، سلطنت اس کے کاندھے پر ہوگی، اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ اس کی اقبال مندی اور اس کی سلطنت کی انتہا نہ ہوگی، اور وہ ابد تک داؤد کے تخت پر بادشاہی کرے گا۔ سو بائبل مقدس میں یہی بات یرمیہ نے دہرائی، دانیل نے دہرائی، اور زکریا نے بھی کہا اے بنت صہیون خوش اور شادمان ہو، تو نہ گھبرا، دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے۔ اب یاد رہے بنی اسرائیل یہ پورے طور پر جانتے تھے اور وہ راہ دیکھ رہے تھے کسی بادشاہ کی، لیکن جب وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بادشاہ آ رہا ہے، ہوشنا ہوشنا ابن داؤد کی بادشاہی آتی ہے، ان کے ذہن میں داؤد کی طرز کا بادشاہ تھا جو انہیں رومیوں سے آزاد کرے گا۔ اور لکھا ہے خداوند یسوع مسیح کا جب استقبال میں لوگ ڈالیاں ہاتھ میں لیے ہوئے خوشی کا اظہار کر رہے ہیں، اس کا استقبال کر رہے ہیں، عزت دینے کے لیے اپنے کپڑوں کو اس کے آگے بچھا رہے ہیں، اور ہوشنا ہوشنا کے نعرے چاروں طرف بلند ہو رہے ہیں، تو ان کے ذہن میں یہ تھا آج بادشاہی قائم ہوگی، آج ہم رومیوں سے آزادی کی ایک نئی تحریک شروع ہوگی، اور یہ بادشاہ جو مردوں کو زندہ کر سکتا ہے، یہ بادشاہ جو اندھوں کو آنکھیں دے سکتا ہے، یہ بادشاہ جو ہزاروں کو سیر کر سکتا ہے، یہ بادشاہ جو طاقت اور قدرت سے لبریز ہے، آج یہ لیڈ کرے گا، آج یہ رہبر بنے گا، ہم اس کے پیچھے ہوں گے، اور آج اس کے پیچھے لڑ کر ہم پھر سے داؤد کی طرز کی مضبوط حکومت قائم کریں گے۔ لوگ تو یہ سوچ کر نعرے بلند کر رہے تھے، لیکن کیا یسوع ایسا چاہتا تھا؟ کیا یسوع زمین پر اپنی بادشاہی قائم کرنا چاہتا تھا؟ جلدی سے بتائیے، کیا یسوع زمین پر اپنی بادشاہی قائم کرنا چاہتا تھا؟ یاد رہے بائبل مقدس میں پڑھ کر دیکھیں، یسوع کے پاس ہاں وہ سب کچھ تھا، بلکہ اس سے کہیں بڑھ کر تھا جو ایک بادشاہ کے پاس ہونا چاہیے۔ اس کے پاس اختیار بھی تھا، اس کے پاس حکمت بھی تھی، اس کے پاس لوگ بھی تھے۔ اگر یسوع چاہتا تو اس کے لیے پل بھر میں رومیوں کو شکست دینا ممکن تھا، لیکن یسوع نے تو جب گثسمانی کے بعد اسے پکڑا گیا، کلام میں لکھا ہے اور عدالتوں سے ہوتے جب پیلاطس کے پاس پہنچا تو صاف کہہ دیا، یسوع نے جواب دیا، لکھا میری بادشاہی اس دنیا کی نہیں، اگر میری بادشاہی اس دنیا کی ہوتی تو میرے خادم لڑتے
اور میں یہودی کے حوالے نہ کیا جاتا، مگر اب میری بادشاہی یہاں کی نہیں۔ یاد رہے یسوع نے تو ثابت کیا، یسوع نے کہا میری بادشاہی یہاں کی نہیں ہے، لیکن وہ تمام تر لوگ جو یسوع مسیح کو بادشاہ کہہ کر پکار رہے تھے، وہ یسوع سے کیا چاہتے تھے؟ ان کے ذہنوں میں کیا بات موجود تھی؟ ان کے ذہنوں میں یہ تھا کہ آج ہمیں رومیوں سے نجات ملے گی، اور وہ خداوند جس نے اتنے بڑے بڑے کام کیے، یہ ہمیں رومیوں کی غلامیوں سے آزاد کرے گا۔ لیکن در حقیقت جب یسوع مسیح نے اس دن کیا کیا؟ کیا یسوع نے دنیاوی طور کلام نے کہ یسوع مسیح آگے بڑھے، اور اس دن جب زکریا کی یاد رہے وہ پیشن گوئی بھی اس دن پوری ہوئی۔ کیا پیشن گوئی؟ لکھا ہے کہ اے بنت صہیون تو نہایت شادمان ہو، اور اے دختر صہیون تو خوب للکار، کیونکہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ صادق ہے اور نجات اس کے ہاتھ میں ہے۔ بنی اسرائیل یسوع مسیح کے ساتھ تھے۔ زکریا نے پیشن گوئی بھی کی تھی کہ دیکھ تیرا بادشاہ تیرے پاس آتا ہے، وہ گدھے پر سوار ہے۔ وجہ کیا تھی؟ یاد رہے مقدس کلام میں لکھا ہے جنگ کے لیے گھوڑا جنگ کے لیے تیار کیا جاتا ہے، لیکن یسوع جنگ کے لیے نہیں، وہ تو صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہو کر آیا۔ اور کلام میں لکھا ہے، آگے لکھا ہے نجات اس کے ہاتھ میں ہے۔ کس چیز کی نجات؟ کیا رومیوں سے نجات؟ یاد رہے لکھا ہے تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اس دن جو بھیڑ چاروں طرف موجود تھی، وہ چلا کے بلند آواز کے ساتھ جب یہ کہہ رہی تھی ہوشنا مبارک ہے بادشاہ آتا ہے، تو وہ تو دنیاوی معاملات کی بات کر رہے تھے۔ آج بھی بہت سارے لوگ جب یسوع کے ساتھ منسلک ہوتے جڑتے ہیں تو وہ دنیاوی باتوں کی بات کر رہے ہوتے ہیں۔ ان کے نزدیک جسم کی شفا کافی ہے، ان کے نزدیک دنیاوی شہرت دولت عزت کافی ہے، اور وہ اسی لیے یسوع کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں۔ اس طرح اس وقت بھی یہودیوں کے بہت سارے لوگ جو عید پسخ کے موقع پر وہاں پر آئے ہوئے تھے، وہ یہ سمجھ رہے تھے یسوع ہمیں دنیاوی طور پر رومیوں سے نجات دے گا، لیکن سچ یہ ہے کہ یسوع تو گناہوں سے نجات دینے کی بات کر رہا ہے۔ اور یسوع نے اپنے اس مقصد کو عیاں کرنے کے لیے کلام میں لکھا ہے یسوع وہاں سے چلا، اور اس دن کھجوروں کے اتوار کے دن کیا ہوا؟ لکھا ہے یسوع وہاں سے چلا اور سیدھا ہیکل میں گیا، اور ہیکل میں جا کر جو اس نے دیکھا کہ لکھا ہے کہ اس ہاتے میں جہاں پر جو غیر قوموں کا ہاتھا کہلاتا ہے، وہاں پر لوگ خرید و فروخت کر رہے ہیں، وہاں پر سراپے منی ایکسچینج کر رہے ہیں۔ تو لکھا ہے یسوع نے کہا کہ تم نے جیسے مقدس کلام میں لکھا ہے کہ میرا گھر تو دعا کا گھر ہے، میرا گھر قربانی کا گھر ہے، میرا گھر عبادت کا گھر ہے، تم نے اسے ڈاکوں کی کھو بنا دیا۔ لکھا ہے یسوع نے ان کے تختوں کو الٹا، جانوروں کو پرندوں کو آزاد کیا، اور خداوند در حقیقت یہ کہا کہ اس ہیکل کو صاف ہونا چاہیے تاکہ یہاں پر آنے والا ہر شخص خداوند کو جان سکے۔ اور پام سنڈے جو کہ 2024 کا آپ کے لیے اور میرے لیے پیغام رکھتا ہے، یسوع اس دن ہیکل میں گیا اور ہیکل کو صاف کیا اور ثابت کیا کہ در حقیقت خدا یہ چاہتا ہے کہ ہیکل پاک ہو۔ اور کیا آپ اور میں یہ جانتے ہیں کہ پام سنڈے کے دن ہیکل کو صاف کرنا، اور آج بہت سارے لوگ جب پام سنڈے کے دن جس طرح اپنے ہاتھوں میں ڈالیاں لیے باہر نکلتے ہیں، ایک بڑی تعداد باہر نکلتی ہے، اور وہ چرچز کے باہر چرچز میں ایک جلوس کی صورت میں نظر آتے ہیں اور ہوشنا ہوشنا کے نعرے بلند کرتے ہیں، لیکن کیا ہمیں یہ سمجھ پائے کہ اس دن پام سنڈے کے دن ہوا کیا؟ لیکن اس دن ہیکل کو صاف کیا گیا۔ اور یسوع یہ پیغام آپ کے لیے اور میرے لیے رکھنا چاہتے ہیں کہ خداوند چاہتا ہے ہیکل پاک۔ کون سی ہیکل؟ پالوس رسول اس بھید سے پردہ اٹھاتے ہوئے لکھتے ہیں پہلا کرنتیوں 3 باب میں، کیا تم نہیں جانتے تم خدا کا مقدس ہو اور خدا کا روح تم میں بسا ہوا ہے؟ اور کلام میں لکھا ہے خدا کا مقدس پاک ہے۔ اور پھر مقدس کلام میں لکھا ہوا ہے کیا تم نہیں جانتے تمہارا بدن روح القدس کا
मकदस है। आज बहुत सारे लोग उसी तरह, जिस तरह उस दिन पाम संडे के दिन, खजूरों के त्योहार के दिन लोग यीशु के साथ जुड़े हुए थे और होशना होशना के नारे लगा रहे थे, लेकिन बाद में उन्होंने कहा इसे मसलूब करो, इसे सलीब दो, और दुनियावी मामलात के साथ, दुनियावी सोच के साथ यीशु के साथ बढ़ रहे थे। आज भी बहुत सारे लोग हैकल को साफ नहीं करना चाहते, और वो हैकल आपका और मेरा बदन है। और मुकद्दस कलाम में लिखा है कि आप तुम नहीं जानते तुम्हारा बदन रूह कुदस का मकदस है। अगर आज बहुत से लोग पाम संडे सेलिब्रेट कर रहे हैं, और अगर अपने खाने से अपने आप को नापाक करते हैं, अगर अपने किरदार से, अपनी जुबान से अपने आप को दागदार करते हैं, तो मैं माजरत के साथ कहना चाहूंगा ये खजूरों का एतवार मनाना हमारे लिए बेसूद और बेमायने है। लेकिन अगर कोई इस हकीकी पैगाम को समझ पाया है कि यीशु ने उस दिन अपने आप को बादशाह जाहिर करके ये साबित किया कि मैं तो फजल का बादशाह हूं, मैं तुम्हारे दिलों पर बादशाही करना चाहता हूं, ताकि तुम्हें आलमे बाला तक पाक करके लेकर जा सकूं। उस हैकल को पाक करके यीशु ने इस हैकल की पाकीज़गी पर जोर दिया। तो मतलब यह है, अगर आप और मैं हाथों में डालियां लेकर भी अगर अपने आप को नापाक कर रहे हैं, तो फिर इस पाम संडे का हमें याद रहे कोई फायदा नहीं है। लेकिन अगर दिल पाक है, तो मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि हकीकत में आपकी और मेरी जिंदगी पर खुदावंद यीशु बादशाह के तौर पर है। आप और मैं भी काश कह सकें, अब मैं जिंदा ना रहा, बल्कि मसीह मुझ में जिंदा है, क्योंकि इस हैकल को साफ करने के लिए यीशु ने अपने बदन को, अपनी हैकल कलाम लिखा, इस मकदस को ढा दो, इसको दिया, ताकि हम उस पर ईमान लाकर तमाम गुनाहों से पाक हो जाएं। सो काश ये पाम संडे, ये खजूरों का एतवार जब हम मनाएं, तो समझ पाए कि यीशु बादशाह है, फजल का बादशाह, जो दिलों पर बादशाही करना चाहता है। और अगर हम उसके साथ कायम रहे पाकीज़गी के साथ, तो वक्त आएगा हम आलमे वाला पर उसकी बादशाही में शामिल होंगे, जो हकीकत में उसकी बादशाही है, और उसका कभी इख्तिताम ना होगा। सो काश पाकीज़गी के साथ इस पाम संडे को सेलिब्रेट करें और खुदावंद में बढ़ते और तरक्की करते जाएं। खुदावंद आप सबके साथ हो।